अस्सलामुअलैकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ ही आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। चीन का मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री का मजमूई हजम लगातार 14 सालों से दुनिया में पहले नंबर पर। चीनी वजारत खारजा का कहना है कि चीन मुज़ाकरात, मुशावरत और ताउन के ज़रिए तनाज़ात और इख्तलाफात को हल करने में पाकिस्तान और ईरान की हिमायत करता है। और चीन और फिलिपाइन कोस्ट गार्ड समुंदरी साइंस और टेक्नोलॉजी और दीगर शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने पर मुत्तफ़िक़। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 19 जनवरी को चीन की रियासती कौंसिल के इंफॉर्मेशन ऑफिस ने 2023 में सनत और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की तरक्की के बारे में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। मुतल्लिका इंचार्ज के मुताबिक सनती मईशत ने मजमूई तौर पर बहाली और बेहतरी का रुझान बरकरार रखा। इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन इंडस्ट्री की तरक्की तेज़ रही और आला मयार की तरक्की को फ़रोग़ दिया गया। इत्तलात के मुताबिक 2023 में मुकर्ररा हजम से ऊपर के सनती इदारों की इजाफी कीमत में साल ब साल 4.6% का इजाफा हुआ, जो 2022 के मुकाबले में 1% पॉइंट ज़्यादा है। सूबों और सनतों की तरक्की को तौसी दी गई और 10 अहम सनतों और 10 बड़े सनती सूबों ने तरक्की के इस्तेहकाम में नुमाया किरदार अदा किया। चीन की मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री का मजमूई हजम लगातार 14 सालों से दुनिया में पहले नंबर पर है। चीन की वजारत सनत और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मुताबिक चीन की ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री ने 2023 में शानदार पेशरफ्त की। इस सनत की सालाना पैदावार और फ़रोख्त 30 मिलियन गाड़ियों से तजावुज़ कर जाएगी, जो कि एक रिकॉर्ड है। चीनी ऑटोमोबाइल की बरामदात पहली मरतबा दुनिया में पहली पोजीशन पर रहीं। 2023 में चीन में नई एनर्जी गाड़ियों की बरामद 1.203 मिलियन यूनिट्स थी, जो कि साल ब साल 77.6% का इजाफा है। इससे आलमी सार्फिन को आला मयार के साथ गाड़ी खरीदने की मुतबादिल सहूलत मिली है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के सालाना इजलास के शुरका समेत मुतअद्दिद गैर मुल्की शख्सियात ने कहा है कि 2023 में चीन की माशी बहाली आलमी इक्तसादी तरक्की के लिए बहुत अहमियत की हामिल है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मेरिक वोसेक ने कहा कि 2023 में चीनी मईशत की तरक्की की 5.2% की शरह एक कामयाबी है और इसका आलमी मईशत की बहाली में एक अहम किरदार भी है। उन्होंने कहा कि चीन दुनिया की अहम तरीन मार्केट्स में से एक है और आलमी मईशत को चीन की ज़रूरत है। स्विस एशियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर उर्स रस्तनबर्ग का कहना है कि चीनी मईशत की कारकर्दगी मुतासिर कुन है, जो आलमी मईशत की तरक्की में एक अहम अंसर है। चीनी मार्केट बहुत सी आलमी कंपनीज़ की फ़ैसला साजी पर असरअंदाज होती है और एक आलमी कंपनी अगर चीन पर तवज्जो न दे तो वह तरक्की के सबसे बड़े मौक़ों से महरूम हो जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा के नक़्लो हरकत और पायदार तरक्याती फ़ंड की बानी और चेयरपर्सन वेरा सोंगवे ने अपने ख़यालात का इजहार करते हुए कहा कि हम चीन की इक़्तिसादी तरक्की की हौसला अफजाई करते हैं, जो सब्ज़ और कम कार्बन मुंतकिली को फ़रोग़ दे रही है, और हम उम्मीद करते हैं कि अफ्रीकी मईशत इन शोबों में चीन के साथ ताउन से बहुत फ़ायदा उठाएगी। मुतअद्दिद ममालिक की शख्सियात ने कहा कि चीन की इक़्तिसादी तरक्की के इम्कानात पर उनका एतमाद बरकरार है और चीन ने पुरअमन तरक्की के रास्ते पर चलते हुए आलमी तरक्की के लिए भी मुसलसल मौक़े पैदा करके एक मिसाल कायम की है। 18 जनवरी को इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के डायरेक्टर बेरोल ने स्विट्ज़रलैंड के शहर डेवोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के दौरान चाइना मीडिया ग्रुप को दिए गए एक इंटरव्यू में साफ तवानाई के शोबे में चीन की कामयाबियों और दुनिया में चीन के किरदार की तारीफ की। बेरोल ने कहा कि IEA ने अक़वाम मुत्तहिदा की मौसमियाती तब्दीली कॉन्फ्रेंस 2023 में काबिल तजदीद तवानाई के नए अहदाफ का एक सिलसिला मुकर्रर किया, जो एक बहुत बड़ी कामयाबी है। उन्होंने कहा कि साफ तवानाई की तेज़ रफ्तार तरक्की बहुत से लोगों के तसव्वुर से बाहर है, जैसे काबिल तजदीद तवानाई, बरक़ी गाड़ियाँ, सब्ज़ हाइड्रोजन वगैरह, और चीन इस वक्त इन तमाम शोबों में चैम्पियन है। शमसी तवानाई, हवा से हासिल की गई तवानाई, बरक़ी गाड़ियों और नई जौहरी तवानाई जैसे मुतअद्दिद शोबों में चीन दुनिया में पहले नंबर पर है। बेरोल ने कहा कि चीन और IEA के दरमियान शमसी और पवन तवानाई, साफ तवानाई और बरक़ी गाड़ियों जैसे शोबों में ताउन के काबिल ज़िक्र नताइज बरामद हुए हैं
اور چین نے بین الاقوامی برادری کو صاف توانائی کی ترقی کے لیے چینی حل بھی فراہم کیے ہیں۔ 18 جنوری کو سی پی سی سینٹرل کمیٹی کے پولیٹیکل بیورو کے رکن اور چینی وزیر خارجہ وانگ ای نے برازیلیا میں برازیل کے وزیر خارجہ ماورو ویرا سے ملاقات کی۔ برازیل کے وزیر خارجہ نے کہا کہ رواں سال برازیل چین سفارتی تعلقات کے قیام کی 50ویں سالگرہ ہے، جو خصوصی اہمیت کی حامل ہے۔ حالیہ برسوں میں برازیل اور چین کے تعلقات میں مسلسل ترقی ہوئی ہے اور تعاون کے شعبوں میں توسیع کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ سال صدر لولا نے چین کا تاریخی دورہ کیا تھا، جس کے بھرپور نتائج برآمد ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ برازیل چین کے ساتھ روابط اور کوآرڈینیشن کو مضبوط بنانے، دونوں سربراہان مملکت کے درمیان طے پانے والے اہم اتفاق رائے پر عمل درآمد، دونوں ممالک کے درمیان ہر سطح اور تمام شعبوں میں تعاون کے میکانزم کو بروئے کار لانے اور مفید باہمی تعاون کو مزید گہرا کرنے کا خواہش مند ہے۔ وانگ ای نے کہا کہ مشرقی اور مغربی نصف کرے میں سب سے بڑے ترقی پذیر ممالک اور ابھرتی ہوئی معیشتوں کے نمائندوں کی حیثیت سے چین اور برازیل کو عالمی چیلنجز سے مشترکہ طور پر نمٹنے کے لیے یکجہتی اور تعاون کو مضبوط کرنا چاہیے۔ چین دیرپا امن، عالمگیر سلامتی اور مشترکہ خوشحالی کی حامل ایک کھلی، جامع، صاف ستھری اور خوبصورت دنیا تشکیل دینے کے لیے برازیل کے ساتھ مل کر کام کرنے کو تیار ہے۔ 19 جنوری کو منعقدہ پریس کانفرنس میں چین کی وزارت خارجہ کی ترجمان ماو ننگ نے پاکستان اور ایران کی موجودہ صورتحال کے بارے میں سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان اور ایران نے بات چیت کی ہے اور ہم مذاکرات اور مشاورت کے ذریعے تنازعات اور اختلافات کو حل کرنے کے لیے دونوں فریقوں کی حمایت کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر ضرورت پڑی تو چین اس سلسلے میں تعمیری کردار ادا کرنے کو تیار ہے۔ 19 جنوری کو چین کی وزارت خارجہ کی ترجمان ماو ننگ نے جنوبی بحیرہ چین کے مسائل پر چین فلپائن دو طرفہ مشاورتی میکانزم کے 8ویں اجلاس کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا کہ چین اور فلپائن نے سمندری امور پر دونوں سربراہان مملکت کے درمیان طے پانے والے اہم اتفاق رائے کو عملی جامہ پہنانے پر اتفاق کیا ہے۔ دونوں ممالک نے اس بات پر بھی اتفاق کیا ہے کہ متعلقہ مسائل اور دوستانہ تعاون کے ذریعے بحری تنازعات اور اختلافات کو مناسب طریقے سے کنٹرول کریں گے، عملی بحری تعاون کو فروغ دیتے رہیں گے اور مشترکہ طور پر سمندری امن و استحکام کو برقرار رکھیں گے۔ دونوں فریقین نے بحری امور سے متعلقہ مواصلاتی طریقہ کار کو مزید بہتر بنانے اور کوسٹ گارڈ، میرین سائنس و ٹیکنالوجی اور دیگر شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے پر بھی اتفاق کیا ہے۔ 16 سے 18 جنوری تک تیونس میں عرب اسٹیٹس براڈ کاسٹنگ یونین کی 43ویں سالانہ کانفرنس اور عرب ریاستوں کی تیسری میڈیا کانفرنس کا انعقاد ہوا۔ چائنا میڈیا گروپ نے کانفرنس میں مدعو کیے گئے واحد چینی میڈیا کی حیثیت سے چینی عوام کے سب سے اہم ثقافتی ایونٹ کی تشہیر کے لیے ڈریگن ایئر اسپرنگ فیسٹیول گالا کے مرکزی ویژول پوسٹرز اور ڈائنامک پوسٹرز کی رونمائی کی۔ کانفرنس میں عرب ممالک اور دیگر مین سٹریم میڈیا کے متعدد نمائندگان کو کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی گئی تھی۔ عرب اسٹیٹس براڈ کاسٹنگ یونین کے ملٹی میڈیا انٹر ایکشن ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر عواد عائد نے کہا کہ وہ چین کی متنوع ثقافت کو ظاہر کرنے اور سامعین کی توجہ حاصل کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے بھرپور اسپرنگ فیسٹیول گالا کے منتظر ہیں۔ انہوں نے نئے سال کی آمد کے موقع پر چینی عوام کے لیے خوشی، امن اور خوشحالی کی نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔ 18 جنوری کو اسرائیلی فوج نے اعلان کیا کہ اس نے غزہ کی پٹی میں خان یونس کے جنوبی علاقے میں آپریشن کیا ہے، جہاں درجنوں مسلح افراد مارے گئے ہیں۔ اسرائیلی افواج کے مطابق اس نے اسی دن غزہ کی پٹی میں حماس کے ہتھیار بنانے کے مراکز کو تباہ کر دیا تھا۔ فلسطینی میڈیا رپورٹس کے مطابق 18 جنوری کو اسرائیلی فوج نے خان یونس کے مشرق میں ابا سانگ کے علاقے پر بھی بمباری کی۔ 18 تاریخ کو اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے کے شہر تل کریم اور یہاں پناہ گزینوں کے 2 کیمپس پر مسلسل دوسرے روز بھی حملہ کیا، جس میں اسرائیلی فوج کے مطابق 8 فلسطینی ہلاک ہوئے ہیں۔ ادھر حماس سے وابستہ مسلح گروپ قاسم بریگیڈ نے 18 جنوری کو اعلان کیا کہ اس نے شمالی غزہ کی پٹی میں اسرائیلی افواج کے ساتھ فائرنگ کا تبادلہ کیا اور اسرائیلی فوج کے اہداف پر بمباری کی۔ سامعین، اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا افضل کی آواز میں۔